बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सकाफ यासिर। इस वक्त जो सूरत हाल डेवलप हुई है पाकिस्तान में इलेक्शन के बाद 8 फरवरी के जो इलेक्शन हुए वो उन्होंने बहुत बड़ी तब्दीली की तरफ पाकिस्तान को मोड़ा है, क्योंकि इस इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहुत बड़ी तादाद में न सिर्फ वोट हासिल किए बल्कि पूरी दुनिया को अपनी तरफ मतवज्जो भी किया। और इमरान खान चूंकि जेल में बैठकर उन्होंने इलेक्शन लड़ा तो नहीं, लेकिन पूरी पार्टी को लड़वाया और बड़ी भरपूर तरीके से कामयाबी हासिल की। और मुख्तलिफ किस्म की जो ताकतें थीं या फोर्सेस थीं या एलिमेंट्स थे, उन्होंने कोशिश की कि किसी न किसी तरीके से इनको नाकाम रखा जाए और इनकी कामयाबी को नाकामी में बदला जाए। बहरहाल जो भी नताइज आए वो हमारे सामने है, लेकिन इस इलेक्शन के बाद कुछ बहुत सी तब्दीलियां आई हैं, कुछ रवैये बदले हैं, कहीं बर्फ पिघली है, कहीं पर जो है वो नए सिरे से जो है कुछ मामलात ऐसे सामने आए हैं जो कि दोनों जमातों की दोनों पार्टियों की तरफ जो है वो कुछ अच्छी तरह से हमें अच्छी बेहतर हालात नजर आते नहीं हैं। बहरहाल अगर आप देखें कि आज की जो ताज़ा तरीन खबर है उसके मुताबिक तो ये है कि भाई इमरान खान साहब पर पाबंदी लगा दी गई है कि वो सिक्योरिटी रीजंस की वजह से पंजाब हुकूमत की जानिब से उन पर पाबंदी आई है कि वो अडयाला जेल में मुलाकातों पर पाबंदी लगा दी गई है और वो किसी से मुलाकात नहीं कर सकते। मैं समझता हूँ कि ये एक मरतबा फिर जो इंसानी हकूक़ के मामलात होते हैं उस पर हमेशा से मैं और मेरे साथी और हम लोग आवाज़ उठाते रहते, तो एक मरतबा फिर ये इंसानी हकूक़ का ही मसला है कि उन जो जेल में कैदी होते हैं उनकी मुलाकात बड़ी ज़रूरी है उनके अपने रिश्तेदारों से या उनके मनपसंद लोगों से या उनके वकला के साथ। और जिस तरह की ये वज़ीर आज़म हैं रहे हैं, साबिक वज़ीर आज़म हैं और एक पार्टी के सबसे मकबूल सियासी जमात के हेड हैं, तो उन्हें अपनी सियासी जो इनके अकाबरीन हैं या इनके जो साथी हैं, जो इनके एडवाइज़र्स हैं, जो इनके जानशीन हैं या इनके जितने भी पॉलिटिकल साथी हैं उनसे उनकी मुलाकात इंतहाई ज़रूरी है। और उसको उस मौके पर रोक देना जब सेनेट के इलेक्शन होने वाले हैं, और सेनेट के इलेक्शन में चूँकि पूरे पाकिस्तान से इलेक्शन होते हैं और चारों सूबों की असम्बलियाँ मिलकर वोट करती हैं और इंतहाई अहमियत का हामिल होता है सेनेट का इलेक्शन। जिस तरह कौमी असम्बली का इलेक्शन अहमियत का हामिल है, इसी तरह सेनेट का इलेक्शन भी इंतहाई अहमियत का हामिल होता है, क्योंकि वो जिस वक्त कौमी असम्बली अपना टेन्योर मुकम्मल करती है तो सेनेट फिर भी वहीं पे रहता है और सेनेट से वज़रा भी लिए जाते हैं। और सेनेट का जो चेयरमैन होता है वो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान होता है। उसने पाकिस्तान के सदर की गैर मौजूदगी में सदर ममलिकत के जो इख्तियारात हैं या जिम्मेदारियाँ निभानी होती हैं। तो ये सेनेट का इलेक्शन इंतहाई अहमियत का हामिल है। उस दौर में जब 15 मार्च में इसका शेड्यूल अनाउंस कर दिया जाएगा और 2 अप्रैल को जो इलेक्शन होंगे, तो उस हवाले से ज़ाहिर है कि पार्टी ने मशावरत करनी होगी। बैरिस्टर गौर साहब ने टाइम भी मांगा कि मुझे इमरान खान साहब से मिलने दिया जाए, लेकिन पंजाब हुकूमत ने इन पर पाबंदी लगा दी। कुछ दिनों पहले एक खबर चली थी कि कुछ अगवान दहशतगर्द जिनके पास असला और मैप वगैरह पकड़े गए हैं और वो अडयाला जेल पर हमला करना चाह रहे थे। और उसके हवाले से जितनी भी खबरें आई वो ज़्यादातर यही थी कि ना एजेंसियों को, जो ना CTDD वालों को, ना पुलिस को, ना FIA को और ना ही जेल इंतज़ामिया, किसी को उसके बारे में मालूमात नहीं थी, लेकिन फिर भी खबर आ गई। और उस खबर को जो है उस वक्त भी हमने इस पर पॉइंट आउट किया था कि ज़रूर कुछ पक रहा है, कुछ हालात ऐसे हैं कि कुछ होने वाला है। लेकिन उसके बाद जो है उस खबर को बेस बनाते हुए आज जो है उनकी मुलाकातों पर पाबंदी लगा दी गई है। अब देखते हैं कि आगे चलकर क्या होता है, क्योंकि बहुत सी कोशिशें ऐसी की गई हैं, जहाँ तक मेरा ये ख्याल है कि उसमें जो कोशिशें की गई हैं, जो वकला साहबान उनसे मिलने आते थे, जो लीडरशिप उनसे मिलने आती थी, जैसे अली मीन गंडापुर साहब हैं, वो वज़ीर आला बने, सबसे पहले अडयाला जेल गए इमरान खान से मुलाकात करने। इसी तरह उनके जो वकला हैं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूदा चेयरमैन हैं या अली ज़फ़र साहब हैं और दीगर भी जो वकला हैं, उनसे जो उनकी बहनें वगैरह हैं, जो उनके रिश्तेदार हैं या जो लोग उनसे मिलना चाहते हैं, उनसे मिलने के बाद कुछ एफर्ट्स तेज़ हुई थी कि भाई जो एस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके थोड़े से मामलात जो हैं वो तसल्ली बख्श हो सकें। जो एक रिफ्ट आ गई है, जो एक तनाव सा पैदा हो गया, इस तनाव को ख़त्म किया जाए, उसके लिए कोशिशें की जा रही थी। लेकिन कोर कमांडर की मीटिंग के बाद जो एलामिया आया था उससे ये ज़ाहिर होता था कि भाई जो इस्टेब्लिशमेंट की जो
ٹھانی ہوئی ہے کہ بھئی ہم نے 9 مئی کے معاملات کے حوالے سے لوگوں کو سخت ترین رویے سے نمٹنا ہے، تو اس سے یہی لگ رہا تھا کہ وہ کسی قسم کی برف پگھلنے کی بات نہیں ہو رہی ہے وہ اس جانب. لیکن پاکستان تحریک انصاف نے اپنے رویوں میں اور اپنے کارکردگی میں اور اپنے حوالوں سے اور اپنے پرفارمنس کے حوالے سے بہت تبدیلیاں آپ دیکھ رہے ہوں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ عمران خان صاحب نے بڑے واضح الفاظ میں کہا تھا کہ بھئی عادل راجہ اور مہندی صاحب جو باہر سے بیٹھ کر پاکستان کے خلاف ویلاگس بناتے ہیں ان کو ڈس اون کیا. پھر انہوں نے یہ بھی اعلان کیا کہ 9 مئی کے واقعات میں جو لوگ ملوث ہیں ان کو سخت ترین سزا دینی چاہیے. اور کچھ 100-150 کے قریب ایسے لوگ ہیں جن کو ملٹری کورٹس نے اپنا ٹرائل تو مکمل کر لیا ہے اور ان کو سزائیں ہونی ہیں. اور اس کے اوپر جو ہے باقی تمام لوگوں کو تو نہیں متاثر کیا، پوری پارٹی کو تو نہیں شکار کیا جا سکتا. وہ اس طرح کی باتیں ہوئیں. پھر اس کے بعد جو اڈیالہ جیل ہے اس کی سیکیورٹی ناکافی کر دی گئی. اور پھر جو بنی گالہ میں مسز عمران خان ہیں یعنی کہ بشرا بی بی ہیں، ان کو بنی گالہ میں ہی نظر بند کیا گیا بجائے اس کے کہ ان کو اڈیالہ جیل میں رکھا جاتا، جس پر پی ٹی آئی نے اور بشرا بی بی نے احتجاج بھی کیا، لیکن بڑا نامنل احتجاج تھا. لیکن اب وہ وہیں پہ رہ رہی ہیں. تو کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید عمران خان کو بھی بنی گالہ میں شفٹ کر دیا جائے. لیکن میں جہاں تک سمجھتا ہوں، میرا جہاں تک ذاتی خیال ہے وہ یہ ہے کہ بھئی عمران خان کو جو ہے وہ ابھی روکا گیا کہ لوگ ان سے ملاقاتیں کرتے ہیں اور وہ آ کر پھر کوششیں زیادہ کرتے ہیں، جس میں ایکس آرمی مین بھی ہیں، کچھ ایسے افراد ہیں جو ریٹائرڈ جنرل ہیں، ان کا بڑا انفلوئنس ہوتا ہے، ان کے بچے بھی فوج میں ہوتے ہیں اور وہ پہلے بھی جنرل رہے ہوتے ہیں تو ان کے بڑے تعلقات ہوتے ہیں، ان کے سینئرز ریٹائر ہو چکے ہوتے ہیں، تو وہ بڑا انفلوئنس کرتے ہیں کہ بھئی کسی طریقے سے یہ جو تناؤ ہے، جو رفٹ ہے، اس کو ختم کیا جائے اور معاملات بہتری کی طرف جائیں. چونکہ عوام نے عمران خان کے حق میں فیصلہ دیا ہے تو اس لیے اسٹیبلشمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے اور اپنے رویے کو بدلنا چاہیے اور اس معاملے کو جو ہے وہ ٹھنڈا کر دینا چاہیے. لیکن چونکہ اسٹیبلشمنٹ کا یہ خیال ہے کہ بھئی آج تک 76 سالوں میں کبھی کسی بھی سیاسی جماعت کیا کسی نے بھی پاکستان کے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے یا ان کے جو ادارے ہیں یا ان کے شہداء کی جو یادگاریں ہیں اور ان کے گھروں پر کبھی کسی نے کوئی حملہ نہیں کیا. تو یہ انہوں نے پاکستان کی فوج کے اوپر حملہ کیا ہوا ہے، اس لیے ان کے ساتھ نرمی سے نہیں رویہ اختیار کیا جا سکتا. بہرحال بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو تبدیل ہوئی ہیں. آپ علی امین گنڈاپور صاحب کو دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ایک جو ہیں وہ دبنگ قسم کے وزیر اعلیٰ ہیں، لیکن انہوں نے کچھ ایسے بیانات دیے تھے کہ بھی وہ نہیں مانتے ایسی حکومت کو جو کہ فارم 45 سے ہٹ کر 47 میں آ گئی ہے. تو ان کے بیانات بڑے سخت تھے، لیکن آج انہوں نے وزیر اعظم سے ملاقات بھی کی. کہا جاتا ہے بہت سی سوشل میڈیا پہ یہ بھی چل رہا تھا کہ علی امین گنڈاپور صاحب کا جو سافٹ ویئر ہے وہ اپڈیٹ ہو گیا. بہرحال اچھا ہوا کہ ان سے ملاقات ہوئی ہے. ہو سکتا ہے وہ جو 1500 ارب روپیہ وہ مانگنا چاہ رہے ہیں، 1510 ارب روپیہ جو وفاق سے اپنا حصہ مانگ رہے ہیں، ہو سکتا ہے اس میں کوئی پروگریس نظر آئے اور ایک اتفاق اور اتحاد کی بات چلے. بہرحال عمران خان صاحب پہ پابندی ہٹنی چاہیے، ان سے پہ کسی قسم کی پابندی ہونی نہیں چاہیے، بلکہ ان کو زیادہ تر لوگوں سے ملاقات کا موقع ملنا چاہیے. پہلے ان کو ہفتے میں 2 دن دیے گئے تھے، منگل کا اور جمعرات کا، اور اب وہ بھی ان سے اگر لیا جا رہا ہے تو یہ بڑا متاثر کن بات ہے اور افسوسناک بات ہے. اس پہ ان کے اوپر اچھا اثر نہیں پڑے گا. وہ بھی یہ سوچیں گے کہ یار میں جس قوم کی نمائندگی کر رہا ہوں، جس قوم جو مجھ پہ اتنا اعتماد کرتی ہے اور دوسری طرف جو ایڈمنسٹریشن ہے مجھ پہ اتنی سختیاں کر رہی ہے، تو یہ کوئی اچھی روایت یا اچھی بات نہیں ہوگی. اب آپ دیکھیں کہ علی امین گنڈاپور صاحب کے رویے سے تو یہ لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے بہت کچھ سیکھا ہے اور وہ بہتری کی طرف جانا چاہ رہے ہیں. بہرحال علی امین گنڈاپور صاحب کے اوپر کچھ مختلف قسم کے مقدمات سامنے آئے ہیں، وہ بھی خطرے کی طرف ہیں. 26 تاریخ کو انہوں نے الیکشن کمیشن میں بھی پیش ہونا ہے. انہوں نے جو ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جو انہوں نے اپنا الیکشن کمیشن میں جو حلف نامہ جمع کرانا تو انڈرٹیکنگ جمع کرانی ہوتی ہے، اس میں انہوں نے جو ہے وہ غلط بیانی کی ہے. بہرحال وہ بھی اب دیکھنا ہے کہ ان کو بھی ڈرایا گیا ہے، ان کو بھی بتایا گیا ہے کہ بھئی آپ بھی تھوڑا سا ادھر ادھر ہلے تو آپ سے جو ہے یہ وزارت ہی نہیں بلکہ آپ سے یہ سیٹ بھی چھینی جا سکتی ہے MP کی. بہرحال آگے دیکھیں گے کہ اس پہ کیا صورتحال ہوتی ہے. عمران خان کے لیے ایک مرتبہ پھر تھوڑی سی مشکلات آئی ہیں اور امید ہے کہ اس مشکل کو بھی وہ آسانی میں بدلیں گے اور جو پی ٹی آئی کی جو مشکلات کا سلسلہ تھا وہ رکا نہیں بلکہ آگے بڑھا ہے
اور انہیں سینٹ کے الیکشن میں پھر تھوڑی سی تکلیف ہوں گی، تھوڑی مشکلات ہوں گی، کیونکہ عمران خان کے ساتھ رابطہ نہیں ہوگا، تو وہ کس طریقے سے جو ہے اپنے نمائندوں کو منتخب کر سکیں گے، کس کو ٹکٹ دینا ہے، کس کو نہیں دینا، یہ فیصلہ ظاہر عمران خان نے کرنا ہوتا ہے، اور جو پارٹی ہے وہ اس میں تھوڑی سی مشکلات میں رہے گی، اور اگر ان کی مرضی کے مطابق، عمران خان کی مرضی کے مطابق لوگ سامنے نہ آئے، جو ان کے ساتھ کھڑے رہے تھے، جو ساتھ کھڑے رہ سکتے ہیں، جو پارٹی ٹکٹ کے اہل ہیں، وہ عمران خان نے فیصلہ کرنا تھا، وہ ان کو نہیں ملے، تو وہ ان کے لیے آگے چل کر مشکلات پیدا کر سکتے ہیں۔ کل پھر انشاءاللہ حاضر ہوں گے۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم۔